आदाब, मैं हूं खुर्शीद रब्बानी। आप सभी का इस्तकबाल करता हूं आपके मसाइल में। बात होगी दीनी मदरसों की। मौलाना महमूद मदनी ने एक बयान दिया है और कहा है कि दीनी मदरसों की अब बहुत ज़्यादा अहमियत आम लोग या आम मुसलमान नहीं मानते। ख़ासतौर से वो मुस्लिम तबका नहीं मानता जो बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा है और कुछ अमीर है या एक दायरे से थोड़ा आगे बढ़ गया है। उनकी निगाह में अब दीनी मदरसों की बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं रही, दीनी मदरसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं रही। क्या वाकई ऐसा है? और अगर ऐसा है, अगर ये सोच में बदलाव आया है तो इसकी वजूहात क्या हैं? दीनी मदरसे कितने ज़िम्मेदार हैं? दीनी मदरसों के नाज़िम कितने ज़िम्मेदार हैं? और जो पूरा सिस्टम है दीनी मदरसों का, वो कुछ क्या उसमें अब तब्दीली की ज़रूरत है, क्या कुछ बदलाव की ज़रूरत है? इस पर भी बात करेंगे। और बात ये भी होगी कि उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से 2000 से ज़ायद दीनी मदरसों के ऊपर ताला लगने की बात हो रही है कुछ वजूहात के चलते, वो क्या मसला है? सियासत भी इसके ऊपर कई बार होती है, उस पर भी हम बात करेंगे। चार खास मेहमान इस स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, इनका तारुफ हम करा दें। हमारे साथ हैं मौलाना अतहर देहलवी साहब, चेयरमैन अंजुमन मिनहाज रसूल, आपका इस्तकबाल करते हैं। प्रोफेसर अबीम अंसारी साहब तालीम के मैदान में बड़ा काम कर चुके हैं। इनके अलावा हमारे साथ हैं अजमत हुसैन साहब, NRI मुस्लिम हैं, इंग्लैंड में रहते हैं, वहाँ पर दीनी मदरसों का क्या निज़ाम है ये बताएंगे। इनके अलावा हमारे साथ हैं मौलाना शोएब कासमी साहब, मोहतमीम हैं महाद अशरफ मदरसा के, दिल्ली में ही मदरसा चलाते हैं। तो मदरसा चलाने में या मदरसे का इंतज़ाम की देख रेख में इनको किस तरह की परेशानी आती है, क्या प्रॉब्लम्स होती है, वो ये बताएंगे। आप सबका इस्तकबाल करते हैं। और मौलाना अतहर देहलवी साहब, पहला सवाल आपसे ही है। मौलाना महमूद मदनी साहब, उनका बयान आया है दीनी मदरसों को लेकर के। उन्होंने कहा कि जो दीनी मदरसे हैं उनका जो सिस्टम है शायद उसके ऊपर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। अब शायद वो पहले की तरह उतने अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहे हैं, या दीनी तालीम वहाँ पर नहीं दी जाती, या दूसरी तरह की जो वक्त के मतलब जो है जो वक्त के हिसाब से जो तालीम देनी चाहिए शायद वैसी वहाँ पर नहीं मिल रही है। और उन्होंने कहा कि जो दीनी मदरसे हैं उनको लेकर के आम मुसलमानों का नज़रिया अब चेंज हो गया है, बदल गया है। अब मदरसों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी वो नहीं समझते समाज के लिए। आपको क्या लगता है कि क्या ये जो बयान है इसमें सच्चाई है और वाकई ही अब वक्त आ गया है जो दीनी मदरसे हैं उनके सिस्टम को कहीं ना कहीं रिव्यू करने का वक्त आ गया है? देखिए खुर्शीद, पहले तो काबिल मुबारकबाद है जी सलाम और आप कि आपने इन अहम मसाइल में इस अहम मुद्दे को उठाया। इख्तिसार के साथ दो तीन बातों को समझना ज़रूरी। पहली चीज़ तो ये कि कुरान मुक़द्दस मुतबर्रिका ने नबी आखिर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो खूबी और कमालात बयान की, उसमें यह था कि आपको रिसालत दे के भेजा, युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और आप किताब व हिकमत के साथ आए तज़किया नफ्स करते हैं और लोगों की तरबियत करते हैं। लिहाजा कुरान की जो वही अव्वल है वो भी तालीम यानी पढ़ने से शुरू हुई, सुनने से शुरू नहीं हुई। और रिसालत पनाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तारीख़ में मस्जिद से पहले मदरसे का क़याम हुआ, यानी मक्का की वादी में हज़रत अरक़म इब्न अरक़म के घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदरसे की क़याम फरमाया और वहीं सहाबा की तरबियत की। इसलिए मदरसा, तरबियत, हिकमत, ताल्लुम, इन तमाम तर चीज़ों के लिए पहले दिन से ही, रोज़े अव्वल से ही लाजमी है। यहाँ तक कि मस्जिद नबवी की तामीर में भी अहले सुफ़ा के लिए मदरसे की तामीर की। हिंदुस्तान के अंदर मैं बिल्कुल किसी दरोग गोई बग़ैर किसी यानी लाग लपट की एक बात कहना चाहता हूँ। पिछले 70 सालों में हिंदुस्तानी मुसलमानों के वजूद में, ख़ासकर उनकी मजहबी तरबियत और तालीम या उनकी इस बक़ा में बड़ा किरदार मदारिस का रहा है। गांव देहातों में ऐसी ऐसी जगह जहां सदा अल्लाहु अकबर सुनने वाला और जनाज़े की नमाज़ पढ़ाने वाला कोई नहीं होता था, वहीं अहले मदारिस मौजूद रहे। हाँ, कहीं ना कहीं मदारिस, ज़ाहिरी बात है कि कोई आदमी मासूम अंबिया के सिवा कोई नहीं है और गलतियाँ हर जगह होती हैं। कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी थी जो इकबाल ने कहा, आईने नो से डरना, तर्ज़ कहन प्रेरणा, मंजिल यही कठिन कौमों की ज़िंदगी में। मदारिस कहीं ना कहीं उस नहज पे अपने आप को नहीं ला पाए जिसकी फ़िक्र हमारे अजदाद ने की थी। दारुल देवबंद के अंदर जो है तिब्बिया कॉलेज शुरू किया गया और उसके बाद तिब्बिया कॉलेज को बंद कर दिया गया। यही बात के काम अगर आप देखें, या उससे पहले सर सैयद हों या हकीम अब्दुल हमीद साहब हों या असर हाज़िर में ग़ुलाम मोहम्मद वस्तानवी की ज़ात हो, जिन लोगों ने इस्लाम की असास व बुनियाद के साथ इर्तिक़ा को इख्तियार किया वो बहुत आगे निकल गए। बिल्कुल ठीक। आज वस्तानवी साहब इंजीनियरिंग कॉलेज चला रहे हैं, मेडिकल कॉलेजेस चला रहे हैं। हमारे मदरसे कहीं ना कहीं उस नहज पे पहुंच चुके हैं जो ख्वाब था। तो महमूद मदनी साहब का ये बयान मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं शहरों के अंदर और मदारिस की अहमियत को लेकर, उसमें हम सभी मदारिस से जुड़े होते हैं, अहले मदारिस की भी बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। उसके अंदर जो एक अहम मसला है वो गोशवारों का था। बड़े इदारे जहां अपने गोशवारे पेश करते थे अखराजात को लेकर, उन तमाम चीज़ों में जो इख्फा, छुपाना, और जो सबसे अहम आखिर बात कहूँगा, हो सकता है मेरी बात लोगों को नागवार गुजरे, ये जो अकरबा परवरी और ये मौरूसियत का निज़ाम आया कि वो मदरसा जो है फिर एक इस तरीके से तामीर किया गया कि बाप के बाद बेटा जो है मोहतमिम नहीं बल्कि उसके मालिक के हैसियत से वहाँ कायम होगा। इन चीज़ों ने खुराफात को भी पैदा किया और आवाम में भी, खासकर अहले इल्म और मुसलमानों के अंदर भी जो है गलत फहमियों को पैदा किया है। बिल्कुल सही है। अबीम अंसारी साहब, क्या कहेंगे आप
تعلیم کے میدان میں بڑا کام آپ نے کیا ہے، لیکن جو دینی مدرسوں کا جو نظام ہے، جو سسٹم ہے، جو وہاں پر روایت چلی آ رہی ہے تعلیم دینے کی، وہ ویسی کی ویسی ہے۔ کیا واقعی آپ کو لگتا ہے جو مولانا محمود مدنی کہہ رہے ہیں وہ ان کے دل کا درد ہے، وہ بہت سوچ و فکر کے ساتھ اس بات کو کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ جو ایک طبقہ ہے، مسلم طبقہ، جو ایک دائرے سے باہر نکل گیا ہے، آگے بڑھ گیا ہے تعلیم کے میدان میں، جس نے پیسہ بہت کما لیا ہے، جو الگ سوسائٹی میں رہتا ہے، اس کی نگاہ میں دینی مدرسوں کی بہت زیادہ اہمیت نہیں ہے۔ تو یہ بات ہی اپنے آپ میں بہت کچھ کہانی کہتی ہے۔ میرا دیکھیے ماننا یہ ہے کہ یہ کہنا مناسب نہیں ہے کہ دینی مدرسوں کی آج ضرورت نہیں ہے۔ بالکل ضرورت ہے، اس لیے کہ دینی مدرسے جو ہیں ایک مخصوص اور خاص جو ہے علم کو فروغ دیتے ہیں، چاہے وہ حدیث، قرآن اور حفظ، اور دوسری ہے کہ جورسپروڈنس اور جو اسلامک لاز وغیرہ کا۔ اور آج کا جو دور ہے یہ آپ دیکھیں کہ اسلامک ہسٹری اگر پورا دیکھیں اور آج کی ماڈرن ایجوکیشن دیکھیں تو تعلیم کا اتنا فروغ ہوا ہے، اب یہ مانا جاتا ہے کہ ہر 3 سے 5 سال میں علم جو ہے دگنی ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں سائنس اور ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، اور اگر آپ چاہیں جیسے پہلے ہوتا تھا، جیسے مولانا صاحب نے بتایا کہ مسجد سے پہلے مدرسہ قائم ہوا، رسول اللہ نے کیا، اور وہاں پہ تمام طرح کی حکمتیں وہاں پہ ہوئیں۔ یہ پہلے بھی مدرسوں میں ہوتا تھا۔ ہمارے ایک بڑے اچھے پروفیسر بھٹاچاریہ صاحب، وہ آسام سے فارغ تھے اور بہت بڑے اکانومسٹ تھے، تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ بھائی اب مدرسے کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہم تو مدرسے میں پڑھے ہوئے ہیں جہاں پہ ان کو اچھی سائنس بھی پڑھائی جاتی تھی۔ یہ آسام کی بات ہے یہ، اور آج سے 50 سال پہلے کی بات ہوگی، اور اب ایسا کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ تو میں نے ان کو یہی بتانے کی کوشش کی کہ دیکھیے اب جو اسپیشلائزیشن کا جو زمانہ آ گیا ہے، اگر آپ یہ مدرسوں سے یہ توقع رکھیں کہ آج کی سائنس، ٹیکنالوجی اور حکمت وغیرہ تمام وہاں پہ پڑھا دیں تو یہ شاید بہت مشکل ہوگا۔ تو یہ میں کہنا آپ سے چاہوں گا کہ ایک تو یہ جو اسپیشلائزیشن کا جو زمانہ آ گیا، اور دوسری یہ کہ بہت ساری جو ویلا فیملیز ہیں وہ یہ بھی دیکھتی ہیں کہ بھئی بچہ جو مدرسوں سے فارغ ہوگا آخر وہ کیا کر پائے گا، اس لیے کہ اس کو اپنی فیملی بھی دیکھنی ہے، اس کو ایک آمدنی کا مالک بھی ہونا ہے، تو شاید اس کو اتنی آمدنی نہ ہوگی، اس لیے وہ کوشش کرتے ہیں کہ بھئی یہ بچہ انجینئر بنے، ڈاکٹر بنے، مینجمنٹ ایکسپرٹ بنے، انٹرپرینیور بنے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اور جو ماڈرن ایجوکیشن وہ حاصل ہو۔ تو میں مختصر میں کہنا یہ چاہوں گا کہ پہلی بات تو یہ کہ مدرسوں کی آج بھی ضرورت ہے، اور وہاں ضرورت اس کی محسوس ہو رہی ہے، اور جو ویلاف لوگ ہیں وہ ظاہر ہے کہ مدرسے میں اگر نہیں بھیجتے اپنے بچوں کو تو ایک الگ سے دینی تعلیم کا وہ انتظام کرتے ہیں، اور وہ ظاہر ہے کہ ان کا لیول اتنا اچھا نہیں ہوتا جتنا کہ مدرسوں میں اردو، فارسی، عربک وغیرہ پڑھائی جاتی ہے۔ تو یہ صرف اسپیشلائزیشن کی وجہ سے ہے۔ عام طور پہ ہمارے بہت سارے دوست کہتے ہیں کہ مدرسوں کا ماڈرنائزیشن ہونا چاہیے۔ میں پوچھتا ہوں کہ بھائی ماڈرنائزیشن کا کیا مطلب ہے؟ تو بھائی وہاں فزکس پڑھائی جائے، کیمسٹری پڑھائی جائے، میتھس پڑھائی جائے۔ میں نے کہا کہ مدرسوں کے آپ نے نصاب کو دیکھا ہے آپ نے؟ اگر آپ صبح سے شام تک اگر آپ دیکھیں ان بچوں کو کس طرح سے تربیت کی جاتی ہے، تو مجھے کبھی کبھی بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ان بچوں کو گیمز، اسپورٹس وغیرہ کی اپارچونٹی نہیں ملتی۔ وہ جتنا میتھس یا کمپیوٹر سیکھنا چاہتے ہیں ان کو موقع نہیں ملتا، اس لیے کہ ان کا جو دینی سیلیبس ہے وہ اتنا ہیوی ہو چکا ہے کہ اس میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ کوئی اور چیز کو وہاں پہ اس میں ڈال دیں۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو ہمارے دور میں جو اسپیشلائزیشن کا دور ہے، جو علم میں جو فروغ ہوا ہے، اس کے لیے ضرورت ہے کہ وہ اسپیشلائزیشن کے لیے مدرسے ایجوکیشن کے علاوہ کچھ اور ایریاز میں بھی جائیں۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ مدرسوں کی ایک اہمیت ویسے ہی امپورٹنٹ ہے، جیسے آپ نے بتایا کہ مستانوی صاحب نے میڈیکل اور انجینئرنگ کالجز کھولے ہیں، وہ بھی ایک ضرورت ہے۔ اور دوسری یہ کہ اسلام نے اس بات پہ تو بڑا زور دیا ہے کہ مومن کو ہر شعبے میں اس کو آنا ہے، وہ بڑا سے بڑا ریسلر بھی ہونا چاہیے، ایک بڑا اچھا کھلاڑی بھی ہونا چاہیے، دین کا عالم بھی ہونا چاہیے، اور جو نئی جو علمیت کے دور میں وہاں پہ بھی اس کو ریسرچ اور ڈیولپمنٹ اور ایک اچھا پروفیسر بھی ہو، ایک اچھا ریسرچر بھی ہو۔ تو علم کا جو ہمارا جو دائرہ ہے وہ اتنا وسیع ہے، اور اس کی ضرورت جو ہے وہ شاید ایک ادارے سے پوری نہیں ہو سکتی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ابھی
जो ट्रेंड हुआ है उसमें ज़ाहिर है मैं देख रहा हूँ कि मदरसों में ज़्यादातर गरीबों के बच्चे जाते हैं, यतीमों के बच्चे जाते हैं, और ज़ाहिर है कि वो मॉडर्न एजुकेशन अफोर्ड भी नहीं कर सकते। दूसरा ये कि बहुत सारे ऐसे इलाके हैं और रिसर्च से साबित भी हुआ है कि जहाँ मुस्लिम अक्सरियत है वहाँ पे अच्छे स्कूल नहीं हैं। दूसरा ये कि बच्चे ड्रॉप आउट हो जाते हैं। तो माँ बाप सोचते हैं कि भाई ये जो एजुकेशन दी जाती है उससे न तो बच्चों को कोई एम्प्लॉयमेंट मिलती है और न ही किसी रोज़गार में यानी अपनी फैमिली बिजनेस में काम में आ सकते हैं। तो ये सोचते हैं कि कम से कम वो दीनी एक अच्छा इंसान तो बने, एक अच्छा जिसमें एक उसकी मॉरल वैल्यूज उसकी हों और जिसकी इंसानी कदरें के वो समझे और जाने। तो और दूसरी ये कि कुरान में हमारे यहाँ क्या नहीं है जो और जगह नहीं मिलता, लेकिन वो एक स्पेशलाइजेशन का दौर है जिसकी वजह से हम में से बहुत से लोगों को अपने बच्चों को देगर स्कूलों में, देगर कॉलेजेस में भेजना पड़ता है। हाँ, अजमत हुसैन साहब, क्या वाकई ऐसा है, सोच में बदलाव आ गया है मुस्लिम तबके की मदरसों को लेकर के? अब वो बहुत ज़्यादा संजीदा नहीं है, मदरसों की अहमियत उनके जहनों में अब पहले की तरह नहीं रही। उनको लगता है कि ठीक है दीनी तालीम दी जाती है वहाँ पर, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। तो जो सोच है वो वाकई बदल गई है दीनी मदरसों को लेकर के, उनके जो है सिस्टम को लेकर के। देखिए ऐसा है कि जो अभी हज़रत ने फरमाया है, अंसारी साहब ने जिसका तस्करा किया है तो वो बिल्कुल हकीकत है, लेकिन मेरी नज़र में एक तो ये टॉपिक ही मज़हका खेज़ है कि हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं कि मदरसा ज़रूरी है कि नहीं है। नहीं, मदरसा जरूरी है नहीं है इसके ऊपर हम डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। सवाल ये हो रहा है कि जो मदरसों का जो सिस्टम है, जो निज़ाम है, जो वहाँ पर जो तालीम का निसाब है, अब उसके ऊपर सवाल उठ रहे हैं उसी भाई क्या बदलाव की जरूरत है और क्या अहमियत खत्म हो गई है। उसी तरफ मैं आ रहा हूँ। अगर मैं इसको सिर्फ बहैसियत मुसलमान के देखूं जी, तो ये बताइए क्या मुसलमान पैदा होना बंद कर दे, क्या अपनी शादी करना बंद कर दे, अपनी मैयत का जनाजा पढ़ाना बंद कर दे? हम मदरसों पे उंगली तो उठाते हैं, लेकिन जब जरूरत पड़ती है निकाह पढ़ाने के लिए तो रब्बानी साहब आप वहां नहीं आते हैं। बिल्कुल ठीक है। फिर हमें एक मौलवी ही चाहिए होता है, और मौलवी बहुत ही एहतराम के साथ प्रोडक्ट है मदरसे की। अगर ये नहीं होंगे तो हम कहाँ जाएंगे, हमारी बेसिक कहाँ से शुरू होगी? मैं अगर इंग्लैंड के हवाले से बात करूं तो हम पहली बात तो ये है कि हमें डेफिनेशन तय करनी पड़ेगी कि मदरसा है क्या चीज़। हमने ये समझ लिया है कि जहाँ सिर्फ और सिर्फ कलाम पाक की तालीम दी जाएगी या नमाज पढ़ाई जाएगी या बेसिक इस्लाम की तालीम दी जाएगी और ज़िंदगी का उनको कुछ भी पता नहीं होगा, वो मदरसा है। लेकिन मैं अर्ज़ करूँ कि इंग्लैंड के मदारिस हमारे यहाँ डॉक्टर पैदा करते हैं, इंजीनियर पैदा करते हैं, पॉलिटिशियन पैदा करते हैं। मेरी बच्ची भी मदरसा गई है और अभी पॉलिटिकल पार्टी को बाकायदा उसने ज्वाइन कर लिया है। मेरे यहाँ एमपीज जो हैं वो मदरसे से निकले हैं, मेरे यहाँ मिनिस्टर्स मदरसे से निकले हैं। तो मदरसे को हम हिंदुस्तान में ये रिवाज रहा है बहुत ही एहतराम के साथ कि हम उनको थोड़ी सी गिरी हुई नज़र से देखते हैं कि भाई ये ज़रा सेकंड क्लास की तालीम का सिस्टम है, बल्कि ऐसा नहीं है। दीनी तालीम में ये कहीं नहीं है कि आप दूसरी तालीम, और बात इल्म की है, कलाम पाक सिर्फ इल्म की बात करता है, तालीम की बात करता है, ये कहीं नहीं कहता है कि भाई आपको एक ख़ास किस्म की तालीम हासिल करनी है। बिल्कुल ठीक है। मौलाना शुएब साहब, ये जो बातें हो रही हैं दीनी मदरसों के सिस्टम को लेकर के, निज़ाम को लेकर के, उनकी अहमियत को लेकर के, आप थोड़ा ज़्यादा बेहतर तरीके से समझा सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ पे जितने भी लोग मौजूद हैं उनमें से एक अलग तरह की जो है वो सोचो फिक्र रखते हैं और आप खुद जो है नाजिम हैं, मदरसा चला रहे हैं बाकायदा, तो आपको बहुत सारी बातें जो हैं वो समझ में आती हैं, बहुत सारी चीज़ें आप फेस करते होंगे, प्रॉब्लम्स को फेस करते होंगे, सिस्टम कैसे चलाया जाता है वो आप देखते होंगे, कौन बच्चे जो है वहाँ पर तालीम हासिल करने आते हैं वो आपको ही ज़्यादा पता है। क्या वाकई आज के वक्त में ये बात कहना मुनासिब है, ऐसा वाकई सही है कि जो मुस्लिम तबका जो आगे बढ़ गया है, जो अमीर हो गया, वो अपने बच्चे मदरसों में नहीं भेजता है तालीम हासिल करने के लिए? इस इल्म को मदारिस इस्लामिया में पढ़ाया जाता है, वो क्या है? पिघलना इल्म की खातिर मिसाल शम्अ ज़ेबा है। पिघलना इल्म की खातिर मिसाल शम्अ ज़ेबा है, बग़ैर इसके पहचान सकते नहीं कि हम खुदा क्या है। इल्म, ये वो इल्म है जिस इल्म की तालीम मदरसे इस्लामिया में दिया जाता है। ठीक है। अव्वल से है। क्या अहमियत कुछ कम हुई है क्या? जैसा उन्होंने मौलाना ने कहा है, क़यामत रहेगी मदारिस इस्लामिया की जरूरत। हाँ। मेरी नज़र में मदारिस की अहमियत और बढ़ गई है, क्योंकि इस वक्त जो दौर है उसमें मदारिस का होना लाजमी है, ताकि बच्चे शुरू में कम से कम इस्लामी दीनी तालीम हासिल कर सकें और अपने माँ बाप को बेहतर तरीके से पहचान सकें। इल्म का मतलब क्या समझते हैं? आज जो मदारिस में आपको बताऊं
کہ مدارس اسلامیہ میں یہ بات صحیح ہے جی کہ شروع کا جو نہج تھا تعلیم کا وہ اب بھی باقی ہے، لیکن بہت ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ بہت ساری مدارس اسلامیہ کے اندر سائنس، انگریزی، کمپیوٹر، نیٹ ورکنگ کی تعلیم، جیسے آپ کا ندوہ ہے، وستانوی صاحب کے مدارس ہیں، جی سمجھ رہے ہیں، اور بھی اسی طرح ایگزامپلس بہت کم ہے سر، گنے چنے ایگزامپلس نہیں آپ سب کر رہے ہیں، میں خود کر رہا ہوں، میں خود کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، انگلیوں پہ گنا جا سکتا ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ایڈمیشن کا وقت ہوتا ہے پرائمری اسکول میں یا پھر نرسری میں، تو وہاں پر بڑے بڑے لوگ اپنے بچوں کا ایڈمیشن کرانے کے لیے لائن میں لگتے ہیں اور جو ہے وہ سفارشیں لگتی ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا کوئی دینی مدرسہ بھی ایسا ہے اس ملک میں؟ اگر ہیں تو وہ کتنے ہیں جہاں پر ایک لیول انہوں نے تیار کیا ہو اور وہاں پر ایڈمیشن کے لیے سفارشیں لگانی پڑتی ہوں؟ تو یہ بڑا سوال ہے۔ بہت بڑا نیٹ ورک ہے مدرسوں کا اس ملک میں، اور دینی مدرسوں نے بہت اہم رول ادا بھی کیا ہے اس ملک کو تعلیمی یافتہ بنانے میں، غریب بچوں کو پڑھایا ہے، جو ہے دینی تعلیم جو ہے اس کو باقی رکھا ہے، دینیات کو باقی رکھا ہے، اردو زبان کو فروغ دینے میں بھی ان مدرسوں کا بڑا رول رہا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کوالٹی ایجوکیشن جو ہے وہ کیوں نہیں دی جاتی اور وقت کے ساتھ نصاب میں بدلاؤ کیوں نہیں کیا جاتا؟ جو قرآن اور حدیث کی تعلیم ہے، جو دینیات کی تعلیم ہے، وہ ویسی کی ویسی ہی رہے، اس کے اوپر کوئی سوال نہیں اٹھا رہا ہے، لیکن سائیڈ میں دوسری چیزیں جو ہے وہ کیوں نہیں چلائی گئی، اس پر بڑی بات ہو رہی ہے۔ یہاں پر وقت ہو گیا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو جاننے کی یہی کوشش کریں گے کمیاں خامیاں کہاں رہ گئیں جو مولانا محمود مدنی کو یا پھر دوسرے لوگوں کو اس طرح کے بیان دینے پڑ رہے ہیں۔ کیا واقعی وقت آ گیا ہے جب دینی مدرسوں کی جو تعلیم کا سسٹم ہے، جو نظام ہے، اس میں بدلاؤ کیا جائے؟ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سبھی کا استقبال۔ آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے مسائل، بات ہو رہی ہے دینی مدرسوں کے سسٹم کی، نظام کی اہمیت کی، اور یہ اہمیت کی بات اس لیے ہو رہی ہے کہ ایک بڑے عالم ہیں اور سماج کے ذمہ دار آدمی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو دینی مدرسے ہیں ان کو لے کر کے جو مسلم طبقہ ہے اس کے ذہنوں میں کچھ سوال اٹھ رہے ہیں، کچھ باتیں ہو رہی ہیں، اور جو اہمیت ہے دینی مدرسوں کی وہ پہلے کے مقابلے کم ہوئی ہے۔ کیا واقعی ایسا ہے؟ لیکن سوال اور بھی بہت سارے ہیں۔ جو دینی مدرسے ان کا سسٹم جو ہے، وہاں پر تعلیم کا سسٹم کیسے بہتر ہو، کیسے نظام بڑھیا ہو، اور جیسے ہم نے کہا کہ بھائی جب اسکولوں میں یعنی نرسری اسکولوں میں ایڈمیشن ہوتے ہیں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے گھروں کے لوگ اپنے بچوں کے ایڈمیشن کرانے کے لیے سفارشیں لگواتے ہیں، لائن میں لگتے ہیں۔ تو کیوں ایسے مدرسوں کے لیے نہیں ہوتا، یا مدرسوں میں کیوں جو ہے اس لیول کی تعلیم نہیں دی جاتی کہ وہاں پر بھی لوگ آئیں، بچوں کا ایڈمیشن کرائیں اور سفارشیں لگوائیں، یا لائن میں تو کم سے کم لگیں ہی؟ مولانا صاحب یہ جو ہے یہ چیز تو ہے، آپ بھی مانیں گے کہ مولانا وستانوی ہیں، انہوں نے مدرسہ چلایا ہے، اور ہر اسٹیٹ میں 2-3 مدرسے ایسے ضرور ہیں کہ وہ واقعی ایگزامپلس ہو سکتے ہیں دوسروں کے لیے، لیکن وہ تعداد بہت کم ہے، اس کے اوپر کام کرنے کی آج بھی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ایک جو ہے اسٹینڈرڈ ہے وہ طے کرنا پڑے گا دینی مدرسوں کو بھی۔ دینیات کی جو تعلیم ہے، جو قرآن حدیث ہے یا جتنی بھی ہے جو تعلیم ہے، اس کے ساتھ کوئی چھیڑخانی نہیں کرنے کی بات کر رہا ہے، لیکن اس تعلیم کے ساتھ اگر دنیا کی تعلیم بھی دی جائے، کمپیوٹر بھی سکھایا جائے، انگریزی بھی سکھائی جائے، سائنس بھی سکھائی جائے، تو اس میں حرج کی کیا بات ہے؟ اس میں کہاں کوئی برائی کی بات ہے؟ تعلیم کوئی بھی ہو، اس تعلیم کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اطلب العلم، جیسے آپ نے یہ ارشاد فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم دین کا طلب کرنا ہر مسلمان پہ فرض ہے، اس میں عورت بھی آتی ہے۔ سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے دور زمانہ میں چین بہت آگے تھا سائنسسٹ میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر ارشاد فرمایا تھا اطلب العلم ولو کان بالصین، علم کو حاصل کرو اگرچہ تم کو ملک چین جانا پڑے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ چین اس وقت بہت زیادہ ترقی پہ تھا، ترقی یافتہ ملک مانا جاتا تھا سائنس اس دور میں، لہذا علم سائنس، علم انگریزی، علم ہندی، کوئی بھی علم ہو حاصل کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ چنانچہ ہمارے اندر واقع بہت دیر ہو گئی ہے کہ مجھے دور حاضرہ کے اعتبار سے عصری تعلیم کا بھی نفاذ کرنا چاہیے مدرسوں میں، اور تعلیم دینی چاہیے۔ میں تیار ہوں اس کے لیے، میں خود کر رہا ہوں، میں خود دے رہا ہوں تعلیم، اور ہر مدارس والے کو چاہیے۔ عظمت حسین صاحب، کیا واقعی آپ بھی اس بات کو مانیں گے کہ جو کچھ مدرسے ہیں مولانا وستانوی بھی چلا رہے ہیں، جیسے گجرات میں ان کا بڑا تعلیمی ادارہ چلتا ہے جہاں پر انہوں نے دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم جو ہے یا دور حاضر کی جو تعلیم ہے اس کو دینے کے بھی جو ہے انتظامات کیے ہیں، اور جو ہے انجینئرنگ کالج بھی چل رہے ہیں، میڈیکل کالجز بھی چل رہے ہیں، تو بہت سارے کام ہوئے ہیں، بہت سارے الگ الگ اسٹیٹس میں ایسے کچھ مدرسے ملیں گے، لیکن یہ ایگزامپل جو ہیں وہ گنے چنے ہیں، انگلیوں پہ آپ گن سکتے ہیں۔ یہ تعداد جو ہے وہ بڑھانے کی بھی ضرورت ہے۔ دیکھیے امپروومنٹ تو کہیں بھی کیا جا سکتا ہے۔ میں انگلینڈ کے حوالے سے ایک بات عرض کروں، اور وہ بہت ضروری ہے میرے خیال سے۔
یونیورسٹی میں جانے کے لیے آپ کو 2 A لیول کم سے کم ضروری ہیں A گریڈ کے ساتھ. 3 چاہیے ہوتے ہیں جس میں 2 A گریڈ ہوں تو یونیورسٹی میں داخلہ آسانی سے ملتا ہے. اب مدرسوں کا رول یہ رہا کہ مدرسے نے بچوں کو اردو پڑھائی, ٹھیک, اور اردو میں بچوں کا زیادہ تر A گریڈ آ جاتا ہے. تو ایک تو A گریڈ ان کا ہو گیا اور ایک انہوں نے محنت سے کوئی اور A گریڈ لے لیا, تو 2 A گریڈ ہو گئے A لیول میں, اور ایک اگر B آیا تو آسانی سے یونیورسٹی چلے گئے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو یہاں کا نظام ہے اس میں جیسے ابھی آپ نے اردو کا ذکر کیا تھا, تو اردو کی کتنی اہمیت ہے اور اہمیت نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے, اور اگر اہمیت نہیں ہے تو اس میں کسی اور کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے, بلکہ ہم 4 جو یہاں بیٹھے ہیں اور اس میں آپ بھی شامل ہیں خورشید صاحب, ہماری ذمہ داری ہے اور ہماری کمی رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کی وجہ سے اردو کی وہ اہمیت نہیں رہی جو ہونی چاہیے تھی, اور اس سے ہمیں آگے بڑھنے میں فائدہ یہاں بھی ملتا جیسے انگلینڈ میں ملتا ہے. اور امپروومنٹ کی ہر جگہ گنجائش ہے اگر آپ کو کوئی ایکسٹرا تعلیم دی جاتی ہے. جیسے میں ایک بات عرض کروں آپ سے کہ ہم مدرسے کو یہ سمجھتے ہیں کہ بچہ جائے گا, نماز پڑھے گا, گھٹنوں ٹخنوں سے اونچا پاجامہ پہنے گا, کنڈی بجائے گا اور روٹی لائے گا. اسی ٹائم میں ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہم وہاں سے بہت اچھے سوشل ورکرز پیدا کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل. مولانا بدر الدین اجمل جو ہیں وہ میرا خیال کے ایگزامپل ہیں, وہ خود بڑے مدرسے میں پڑھے ہیں اور آج وہ پولیٹیکل پارٹی چلاتے ہیں. مولانا مشتاق صاحب ہیں, پرفیوم کے بڑے کاروباری ہیں, وہ بھی مدرسے کا پروڈکٹ ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ مدرسے کے پروڈکٹ جو ہیں وہ آگے نہیں بڑھے ہیں, IAS بھی چنے گئے ہیں, لیکن وہ کچھ گنے چنے ایگزامپل سے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ بھائی وہ بہت بڑی تعداد ان کی نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے مولانا صاحب کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ویسٹ بنگال میں بہت سارے ایسے مدرسے ہیں جہاں بڑی تعداد میں ہندو بچے بھی تعلیم حاصل کرتے ہیں, تو جیسے میں نے پہلے کہا تھا بھائی جی نرسری اسکول میں اگر ہم بچے کا ایڈمیشن کرانے جاتے ہیں تو وہاں پر سفارشیں کرانی پڑتی ہیں, لائن میں لگنا پڑتا ہے, اور جو ہے باقاعدہ اس کے فارم بھرنے پڑتے ہیں, انٹرنیٹ پر جانا پڑتا ہے, کل ملا کر کے ایک بڑا جھنجٹ ہے, اس کے باوجود بھی پریشانی ہوتی ہے, اس کے باوجود بھی ایڈمیشن کے لیے جو ہے وہ دھکے کھاتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں. لیکن جب مدرسوں کی بات ہوتی ہے, مدرسوں میں ایڈمیشن کی بات ہوتی ہے, پہلی بات تو اس کلاس کے لوگ وہاں پر جاتے نہیں ہیں, غریب بچے ہی جو ہیں وہ زیادہ تر مدرسوں کی طرف جاتے ہیں, غریب ماں باپ ہی اپنے بچوں کو مدرسوں میں بھیجتے ہیں. تو اگر ہم بات کریں ویسٹ بنگال کی, وہاں پر بہت سارے ایسے مدرسے ہیں جہاں پر ہندو بچے پڑھ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اور بھی جگہ مدرسوں کے سسٹم کو, ان کے نظام کو بہتر کر دیا جائے تو وہاں پر بھی شاید جو ہے حالات تعلیم کے بہتر ہوں گے, اور جو ہندو بچے ہیں یا دوسری قوم کے بچے ہیں وہ پڑھیں گے, ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے پیار محبت بھی بڑھے گا, اور جو ہے اس ملک کی ترقی میں جو ہے وہ رول بھی ادا کریں گے. دیکھیے ربانی صاحب, 2-3 باتوں کو سمجھنے کی ضرورت. پہلی چیز علم کیا ہے. ظاہری بات ہے علم ہمارا جو اپنا نظریہ ہے یا عقیدہ ہے وہ کتاب و سنت پہ محیط ہے, جہاں تک کتاب و سنت اس کی اجازت دیتی ہے. حضرت صحابہ کرام کے زمانے میں بھی کسی ایک صحابی کا یہ دعویٰ نہیں تھا کہ وہ علم کل رکھتا ہے. بالکل ٹھیک. کوئی تفسیر میں تھا, کسی کے پاس فقہ کا تھا, کسی کے پاس علیحدہ چیزوں سے تھا, اور بعد کے علوم میں, بعد کے زمانوں میں بھی مسلمانوں نے تمام علوم پہ اپنی دسترس حاصل کی. جی عمر خیام سے لے کے آپ میں ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں کہ ہندوستان کے اندر اس سے پہلے یعنی پتنجلی اور اس طریقے سے آیوروید اور ان تمام تر چیزوں کا جو ترجمہ ہوا ہے, علم ہنسا, یعنی ہنسا کو ہندوستان کے باہر کو جانتا نہیں تھا, عربوں نے ان سے سیکھا اور پوری دنیا میں اس کو پہنچا دیا. اب یہ جمود آ گیا. میں 2 باتیں بڑے تکلیف کے ساتھ کہتا ہوں. پہلی چیز تو ہم جو مدارس چلاتے ہیں ان کو صرف یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے صدقہ و خیرات سے چلیں گے, ہم مدد نہیں کرتے. ہم پہ جو متعین کردہ اسلام کا یعنی ایک طریقے کا جو فرض ہے, ہم اس فرض کی ادائیگی کے لیے مدارس کو دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب آپ مجھ کو ایک بات بتائیے ربانی صاحب, پورے میں ذمہ داری کے ساتھ پوچھ رہا ہوں, بڑی ذمہ دار پینل ہے. آپ ان مدارس اور مکتب میں حالت دیکھیں جہاں ٹھنڈ کے زمانے میں بھی ٹاٹ پر بیٹھ کے بچہ پڑھتا ہے. میں کم از کم اپنے بچے کو نہیں بھیج سکتا. بالکل ٹھیک. کیسے بھیج دوں گا میں جہاں آپ اتنی بری صورتحال ہے. میرا کہنا یہ ان کو ماڈرن یتیم خانے مت بنائیے. آپ ان کو دارالعلوم دیوبند کے معیار پہ لے کے آئیے, ان کو اشرفیہ کے معیار پہ لے کے آئیے, ان کو مبارک پور کے معیار پہ لے کے آئیے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ تو خاص بات کر رہے ہیں, ہم انفر صاحب کی بات کر رہے ہیں, ہم اجمل صاحب کی. اس ملک کا پہلا صدر جمہوریہ ڈاکٹر راجندر پرساد مدرسے کے پڑھے ہوئے تھے. اس ملک کا پہلا وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد مدرسے کے پڑھے ہوئے تھے. لیکن ایک فکر میں, سوچ میں بنیادی فرق تھا.
हम ये समझते हैं। उत्तर प्रदेश के जो नायब वजीर आला हैं जी केशव प्रसाद मौर्य, हमारी बात हुई है, उन्होंने खुद बताया कि वो दीनी मदरसे में पढ़े हैं, मदरसे में तालीम हुई है। बिल्कुल। तो अगर मदरसे का स्टैंडर्ड अच्छा है तो वहां पर कोई भी जा सकता है, हिंदू बच्चे भी जा सकते हैं, क्रिश्चियन भी जा सकते हैं, मुस्लिम भी जा सकते हैं, कोई भी पढ़ सकता है। बिल्कुल, बहुत बड़ी चीज है। आसाम के अंदर एक एडिशनल डीजीपी हैं रावत साहब, जो एक मदरसे के प्रोडक्ट हैं, मदरसे से पढ़ के आए। देखिए तजादुम कहाँ, तसादुम यहाँ हो रहा है। अभी बहुत अच्छी बात कही आपने उर्दू के ताल्लुक से। अहले मदारिस को मेरी ये बात बुरी लगी कि मौलवी साहब भी यहाँ तशरीफ फरमाएं। हम उर्दू पढ़ाते हैं, अंसारी साहब को शरीक करते हो आप, तो रब्बानी साहब माशाल्लाह उर्दू और तमाम अदब पे आपको जिस तरह से, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ हमारे उर्दू पढ़ाने का इतना घटिया में आ रहे लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आप किसी मदरसे के बच्चे से ये पूछें कि आप इस्तारा बता दीजिए, तशबीह बता दीजिए, गज़ल और नज़म का बुनियादी फ़र्क बता दीजिए, आप असगर गोंडवी या सिराज और अंगबादी को बता दीजिए। चूँकि हमारे मदारिस इन चीज़ों को पढ़ाने को इस्लाम नहीं समझते। हमारी सूरत हाल ये हो गई है कि हम हर उस चीज़ की मुखालफत करने पर आमादा जो कर। भाई मेरा कहना ये है, आप फेसबुक इस्तेमाल कर रहे हैं, आप व्हाट्सअप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप उस फेसबुक और व्हाट्सअप पर जाकर दूसरों को तनकीद तो कर रहे हैं, लेकिन मैं दो चीज़ें कहूँगा। एक तो मदारिस और मकातिब के निज़ाम को जो मुसलमान चंदा देते हैं वो उनको इस चंदे से मत चलाने की कोशिश करें, बल्कि वो कहीं ना कहीं सर सैयद बनने की कोशिश करें, हकीम अब्दुल हमीद बने कि हम सदका और खैरात के सिवा भी इन बच्चों को पढ़ा सकते हैं। दूसरे अहले मदारिस से मैं कहता हूँ, आप अपने बच्चों के हाथ में क्या रब्बानी साहब टिफ़िन लेके आप कहेंगे कि शाम को मगरिब के बाद खाने के लिए होटलों पर जाओ और खाना जमा करके ला के खाओ। जब ये मदारिस भी जिम्मेदार है, महमूद बदरी साहब के जो दर्द है वो बिल्कुल ठीक है। अहले इल्म या मालदार लोग इसलिए घबराते हैं कि मदरसों के निज़ाम को देख के, और मदारिस इसलिए परेशान हैं कि मुसलमानों का मालदार तबका उनको सिर्फ अपने सदका व खैरात से चलाना चाहता है। जब तक कुरान और सुन्नत के इल्म और इसकी हैसियत को नहीं समझेंगे तब तक ये तसादुम जारी रहेगा। हाँ बिल्कुल। क्या लगता है अंसारी साहब आपको भी कि जो एक सिस्टम है दीनी मदरसों का, नेटवर्क तो बहुत बड़ा है, एक तो आपस में कोऑर्डिनेशन की कमी है, वो भी एक अपनी वजह है, दूसरा जो है एक चेक एंड बैलेंस वाला जो है एक सिस्टम वो नहीं है कि मतलब जो है आसानी से आप दीनी मदरसे खोल लेते हो। अभी मौलाना महमूद मदनी का भी बयान है, मैं बार बार उनको कोट कर रहा हूँ, तो उन्होंने ये भी कहा है कि अगर किसी एक उस्ताद को निकाल दिया जाता है मदरसे से, या फिर जो है वो किसी वजह से वहाँ से चले जाते हैं, तो सामने दूसरा मदरसा खोल लेते हैं चंदा ले करके, तो आसानी से चंदा मिल जाता है दीन के नाम पर और मदरसा चल जाता है। फिर मदरसे का स्टैंडर्ड क्या होगा, तालीम का स्टैंडर्ड क्या होगा, उसको नहीं देखा जाता, बस चंदा आता है और मदरसा चलाना है, उतने में ही काम हो जाता है। मैं आपको एक अपना इसी सिलसिले में एक ज़ाती तजुर्बा मैं आपसे शेयर करूं। जब मैं जामिया हमदर्द में फासलाती तालीम के सिस्टम को मैं जब चला रहा था, देख रहा था, तो हमने काफ़ी कोशिश की कि मदरसों में अपने सेंटर्स खोलें जहाँ पे जो बच्चे दीनी तालीम हासिल करते हैं उसके साथ साथ वो अंग्रेज़ी भी सीखें और बीबीए और बीसीए की डिग्री लें, जो मॉडर्न एजुकेशन है उसका भी फ़ायदा उठाएं। और कई जगहों पे हम कामयाब हुए और वहाँ पे सेंटर्स इस्टेब्लिश हुए। मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, और मुझे कोई हेजिटेशन नहीं, कि उनके इन मदरसों के बानियों ने कहा कि अंसारी साहब अगर हम ये तालीम का सिलसिला हम शुरू कर देंगे तो हमारे बच्चे तो सब भाग जाएंगे उसी तरह के प्रोग्राम में, इसलिए कि सब वही चाहते हैं, और जब ऐसा होगा तो हमें तो कोई चंदा नहीं देगा, हमें तो कोई और सपोर्ट नहीं मिलेगी, तो हमारा इदारा चलेगा कैसे। तो उन्होंने कहा कि माफ़ कीजिए, कहीं और ये प्रोग्राम ले जाइए, हमें तो अपने जो प्रोग्राम है वो चलाने दीजिए। तो उससे मैंने ये अंदाज़ा लगाया कि हमारे जो ये मदरसों के जो टीचर्स हैं या असातिज़ा हैं वो एक एंटरप्रेन्योर्स हैं, एक वो अपने मदरसे चलाते हैं और वही उनकी रोज़ी रोटी का एक ज़रिया भी बन चुका है, तो वो दीनी काम भी करते हैं और ज़ाहिर है उनके लिए कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं है, कहीं से उनको आमदनी भी नहीं आ रही है। और मैं आपसे ये भी बताना चाहूँगा कि बिहार में लालू प्रसाद जब वहाँ पे वो चीफ मिनिस्टर थे तो उन्होंने बहुत काफ़ी मदरसों में मदरसे के मौलवियों को उन्होंने कुछ तनख्वाह फिक्स अप कर दी। जब उन्होंने तनख्वाह फिक्स कर दी तो अब वो जो मदरसे के जो टीचर्स थे वो चंदे के लिए भी नहीं जाते थे और बच्चों को भी मोबिलाइज करके नहीं ले आते थे। तो हमने देखा कि कई मदरसों में तो बिल्कुल 5 या 7, 8 इस तरह के बच्चे थे। तो मेरा कहने का मतलब ये कि जो मदनी साहब ने कहा है, जाहिर है उसको एलेबोरेट तो नहीं किया, लेकिन वो सही बात है कि वो जो बच्चे वहाँ से फारिग होते हैं
हाफिज़ हो करके या जो मौलवी बनते हैं, तो ज़ाहिर है वो जाएँ तो कहाँ जाएँ, आखिर उनकी अपना परिवार होता है, उसको चलाना होता है, कुछ और कर नहीं सकते। अच्छा, दूसरी है कि मदरसों में हमारे यहाँ कोई भी टेक्निकल एजुकेशन नहीं पढ़ाई जाती ताकि वो वहाँ से निकल करके टेलर बन जाए, वहाँ से निकल करके इलेक्ट्रीशियन भी हो या किसी तरह से मैकेनिक हो जाए, दुनिया भर के काम है। तो ऐसा नहीं है, जैसे कि और मज़ाहिब में है, जैसे मैं ज्यूज़ का मिसाल लेना चाहूँगा कि वो जो रब्बाई हैं वो दीनी खिदमत के साथ साथ वो ज़ाहिर है कि वो अपनी ख़ुद जो है आमदनी के मालिक होते हैं और वो अपने ख़र्चे चलाते हैं। हमारे यहाँ मौलवी साहब की टिफ़िन जो है वो कहीं से भी आती है, ये बिना देखे कि आखिर जिस घर से खाना आ रहा है वो वहाँ पे हलाल की कमाई है या हराम की कमाई है, इन सब चीज़ों का तमीज़ नहीं। तो मैं आपसे अर्ज़ ये करना चाहूँगा कि ये जो हमारे मदरसे के बहुत सारे फारिग जो मौलवी हाफिज़ वगैरह निकलते हैं, ज़ाहिर है उनका कोई ज़रिया माश नहीं होता, तो वो उसी तरह के इदारे कायम कर लेते हैं और उनकी अपनी एक काबिलियत है, एबिलिटीज़ है कि लोगों तक पहुंच करके वो चंदे ले आते हैं और फिर उससे मदरसे चलाते हैं। और मदरसे उस तरह से नहीं चल रहे हैं जैसे कि हमारे कोई पब्लिक स्कूल चलते हैं जहाँ पे एक दाखिला ले लिया तो बच्चा जो है प्राइमरी, एलिमेंट्री और सेकेंडरी स्कूल तक जाए, वहाँ हर साल एडमिशन होते हैं, हर साल बच्चे निकल के चले जाते हैं। तो वहाँ पे इस तरह का कोई निज़ाम नहीं है, जैसा कि मौलाना साहब ने कहा, एक मदरसों को छोड़ करके बिल्कुल, तो वहाँ पे इस तरह की मदरसों की भी दो कैटेगरी हैं। कहने का मतलब ये कि उनकी जो मिसमैनेजमेंट है उसकी वजूहात बहुत हैं और एक बहुत बड़ी जो वजूहात में से है वो ये कि आपके यहाँ कितने ऐसे लोग हैं जो अच्छी माली सलाहियत रखते हों और जो इमदाद देते हैं। मैं आपसे बता नहीं सकता कि जिस तरह की रिक्वेस्ट आती है, अब हमारे पास इस तरह का कोई है नहीं। अच्छा, हम लोगों के घरों में, ख़ानदानों में अगर देखा जाए तो कुछ लोग तो बहुत अच्छे होंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो शायद वो भीख नहीं मांग रहे होंगे। तो वो गर्ज ये होता है कि अगर आपके पास है तो आप वहाँ देते हैं। फिर मदरसों की ज़रूरत जो है वो बड़ी सख्त है, सरकारी कोई इमदाद इस तरह की कोई मिलती नहीं है, कोई और ज़रिया है नहीं, और वो ज़्यादातर जो बच्चे वहाँ आते हैं वो गरीब, तो सरकार अगर मदद भी देगी तो कुछ शराइत के साथ देगी। तो ये उत्तर प्रदेश में तो बिल्कुल साफ हो गया है भाई कि अगर मदद लेनी है हुकूमत से तो कुछ शराइत है, वहाँ CCTV लगवाइए, अपना जो है पूरा सिस्टम को ऑनलाइन कीजिए, बैंक अकाउंट की जानकारी दीजिए, कितना पैसा आ रहा है, कितना जा रहा है, वो सब जो है पूरी जानकारी आपको देनी पड़ेगी, अदरवाइज तो बहुत नुकसान होगा। जी रब्बानी साहब, देखिए अंसारी साहब ने दो बात कही। पहली चीज़ तो मैं मानता हूँ कि तमाम मदारिस उसमें नहीं हो सकते। दारुल उलूम देवबंद है, नदवा, या मुख्तलिफ के बड़े इदारे हैं जो आला खानदानों से मुराद इनके साहिब सरबत लोग हैं और जो अपने पास से भी उन मदरसों पे खर्च करते हैं। दूसरी चीज़ जो अहम तरीन जिस पे आप कह रहे हैं, मदारिस के ताल्लुक से हम देखिए शतरमुर्ग की तरह या बहुत देर तक अपना मुंह नहीं छुपा सकते, हमको खुद अपनी भी तरबियत और अपनी भी इस्लाह करनी पड़ेगी। सूरत हाल इतनी ख़राब है कि जैसे दारुल उलूम देवबंद का राब्ता मदारिस है, कितने मदारिस हैं जो उसके साथ जुड़ते हैं, हर गली, हर कूचे, हर मोहल्ले के अंदर 2-2, 3-3 मदारिस हैं। आप अजमत साहब बुरा मत मानिएगा, जहाँ मदारिस चल, मदारिस में जो अंजुमन मनहज रसूल ने आसाम और बंगाल और बिहार में हमने एक सर्वे करवाया, क्योंकि और आप सुन के बड़ा वो करेंगे, मदारिस में 3 बीमारियां आम पाई गई। ये मैं खुद नहीं कह रहा, ये पूरी जिम्मेदारी से बता रहा हूँ आपको। पहली बीमारी अजमत साहब ईचिंग की बीमारी, खुजली की लगातार। मोहतमिम साहब के घर में हर चीज़ की सहूलत है, बच्चे वहाँ किस चीज़ से नहा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। दूसरी चीज़ जॉन्डिस यानी पीलिया। खुद दिल्ली के अतराफ में कुछ मदरसों में गया और मैंने जाके पूछा, साहब ये पानी के साहब आपके लिए हमने मिनरल वाटर मांग, भाई आपके बच्चे क्या पीते हैं, आप पानी ऐसा कि जानवर नहीं पी सकें। तीसरी चीज़ मतबख का ना होना, घरों में जा के टिफ़िन लेके पूरे दिन, तो वो रात को 4 बजे से उठता है और मगरिब के बाद या ज़ोहर के बाद वो टिफ़िन लेके जाता है और साहिब सरबत के दरवाजे पे खड़ा होता है, वो या तो उसी वक्त का या फ्रिज का ठंडा खाना उसको रख के दे देंगे। सवाल ये है कि हम जब अपनी कौम के बच्चों को जब मैं स्कूल भेजता हूँ, जो आप बार बार एक बार उठा रहे हैं, हाँ आज हमारा देवबंद, मज़ाहिर, नदवा, मुबारकपुर, अहले हदीसों के इदारे उस म्यार पे पहुँच चुके हैं जहाँ लंबे लंबे यानी इंटरव्यू होते हैं और उसके बाद वस्तानी साहब के भी दाखिले होते हैं। हर मदरसे, हर मकतब में समझता हूँ इतने मदारिस और मकातिब की ज़रूरत नहीं थी। कहीं कोई, मैं समझता हूँ अकाउंटेबिलिटी नहीं है, कहीं कोई मुहासबा करने वाला नहीं है, कहीं पूछने वाला नहीं है। ये बड़ी वजह है सर। आप रब्बानी से छोटी सी बात करके, यूपी के एक मदरसे के अंदर 2 बच्चों को शदीद तर बीमारी हुई बुखार के साथ। माँ बाप लेने पहुंचे, साहब क्या हो गया, कि साहब वो गांव में एक डॉक्टर आता था, रोजाना उनको जो पैरासीटामोल देता था। आप सुन के हैरत करेंगे, बच्चों को वो सूरत हाल हो, जब उस पूरे इदारे के बच्चों पे आपने निगाह डाली तो ये सारी बीमारियां आपको नजर आएंगी। इसलिए मेरा कहना है कि भाई ये जो हो रहा है, हाँ ये जो सवाल उठ रहे हैं दीनी मदरसों को लेकर के, या फिर जो अहमियत है अगर वो थोड़ी बहुत कम हो रही है,
تو اس کی وجہ کہیں یہ تو نہیں ہے کہ وہاں پر جو اسٹینڈرڈ ہے اس میں کمی آئی ہے, اور وہ اسٹینڈرڈ میں کمی اس لیے آئی ہے چونکہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, کوئی جواب دہی نہیں ہے, آسانی سے مدرسے کھول لیتے ہیں, آسانی سے چندہ مل جاتا ہے اور اس مدرسے کو کیسے بھی کر کے چلایا جا سکتا ہے, کسی بھی چیز کا کوئی جو ہے وہ کوئی حساب کتاب نہیں ہوتا اگر موٹے طور پر دیکھا جائے. یہاں پر آمدنی بن گیا, بالکل یہاں پر یہ موٹی باتیں آ رہی ہیں. تو کیا کچھ ہو, کون کون سے وہ اقدامات ہیں جن کو اٹھانے کی ضرورت ہے تاکہ جو مدرسوں کا کھویا ہوا جو یہ ایک طریقے سے کہا جائے جو ایک جو امیج تھی اس کو واپس بنایا جا سکے, اور جو مدرسوں کا جو ایک اسٹینڈرڈ ہے وہ اسٹینڈرڈ جو ہے وہ قائم ہو, اور تعلیم کا جو معیار ہے وہ بھی بہتر ہو, اور وہاں پر ہر کوئی جائے, ہر کوئی یہ چاہے کہ اس کے بچے کا ایڈمیشن وہاں پر ہو, تعلیم جو ہے وہ دینی بھی حاصل کرے اور دینیات کی بھی حاصل ہو. تو بہرحال کیسے کچھ ہو, کون کون سے اقدامات اٹھائے جائے, اس پر بات ہوگی. یہ آخری بریک ہم بہت جلد حاضر ہوں گے, آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سبھی کا استقبال. آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے مسائل, بات ہو رہی ہے دینی مدرسوں کی, دینی مدرسوں کے نظام کی, دینی مدرسوں کے سسٹم کی اور دینی مدرسوں کی اہمیت کی. کیا دینی مدرسوں کی اہمیت کچھ کم ہوئی ہے؟ مولانا محمود مدنی صاحب یہ سوال اٹھا رہے ہیں اور ان کا سوال جو ہے جائز بھی ہے. یہاں پر زیادہ تر لوگ یہ مانتے ہیں کہ واقعی کچھ تو جو ہے بدلاؤ ہیں جن کو کرنے کی ضرورت ہے, مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بھی بدلنا ہے, اور جو ایک سسٹم ہے, جو نظام ہے, اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جو وہاں پر تعلیم دی جاتی ہے اس کا اسٹینڈرڈ, اس کا معیار جو ہے وہ بہتر کیا جا سکے. سیاست بھی ہو رہی ہے, ہم ان دنوں دیکھ رہے ہیں کہ ملک بھر کے بہت سارے ایسے اسٹیٹ ہیں جہاں پر سیاست بھی ہو رہی ہے, خاص طور سے اتر پردیش میں. وہاں پر کچھ بندشیں لگائی جا رہی ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ وہ بندشیں کسی ایک ذہنیت کے ساتھ, کوئی مائنڈ سیٹ کے ساتھ لگائی جا رہی ہوں, لیکن اس کو پازیٹیو وے میں بھی لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر کچھ اچھے کام ہوں گے تو ان کا رزلٹ بھی اچھا ہی ہوگا. مولانا محمود مدنی صاحب کا جو ہے وہ بیان ہم بار بار بات کر رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی جو یہ سیاست ہو رہی ہے, جو حکومتیں اڑنگا اڑا رہی ہیں, حکومتوں سے تو ہم لڑ لیں گے, لیکن پہلے ضرورت یہ ہے کہ آپ جو سسٹم چلا رہے ہو, جو آپ کی خامیاں ہیں, جو کمیاں ہیں, ان کو تو جو ہے آپ پہلے کم سے کم لکھیے, دیکھیے, اپنے گریباں میں جھانکیے ایک بار ضرور, اور ان کو آپ کو لگتا ہے کہ مطلب واقعی بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اس کے اوپر کام کرنے. جی دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم یہاں مدارس کی اچھائیاں برائیاں دونوں کی بات کر رہے ہیں, لیکن یہ دیکھیں کہ مدارس کا مین رول اب تک کیا رہا ہے. جی ہمارے یہاں جہاں بالکل بہت حالات خراب رہے ہیں, اکنامک کنڈیشن بہت خراب رہی ہیں, ان بچوں کو مدارس میں داخل کرا دیا جاتا تھا جی, اور وہ وہیں رہتے تھے, تو ان کو ایک شیلٹر مل جاتا تھا, اور یہ تھا کہ بھائی کھانے کا مل جائے گا, اور یہ حافظ بن کے نکلیں گے یا مؤذن بن کے نکلیں گے تو ان کو ایک ایمپلائمنٹ مل جائے گا, چھوٹا موٹا امپلائمنٹ. ہاں, ایک چھوٹا موٹا امپلائمنٹ مل جائے گا, تو زندگی کی گزر بسر ہو جائے گی. اب چونکہ یہ 21 سینچری ہے اور ہم ایک دوسری رستے پر چل پڑے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے کہ ہماری ضروریات بدل گئی ہیں, ہماری توقعات بدل گئے ہیں, تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں آگے تو بڑھنا پڑے گا اور تبدیلی لانی پڑے گی. جو مدنی صاحب نے فرمایا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, چونکہ وہ حالات دیکھ رہے ہیں, وہ حالات بہار میں دیکھ رہے ہیں, وہ حالات یو پی میں دیکھ رہے ہیں, وہ حالات اڑیسہ میں دیکھ رہے ہیں, یا اور بہت سی جگہیں ہیں جو مدارس نے ترقی کی نہیں کی ہے, اور ایسے حالات ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ بھئی ان کا اپ گریڈ ہو اور ان کا جو سامان میں استر ہے وہ تھوڑا سا اونچا ہو, اس لیے یہ بات کہی گئی ہے. لیکن مدرسے کو ہم نیگلیکٹ نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ ہماری بیسک ریکوائرمنٹ ہے. بالکل ٹھیک ہے, اس کے بغیر ہم, بلکہ انگریزی میں کہیے کہ ہم وی کانٹ ڈو وداؤٹ اٹ, اس کو ہم کر ہی نہیں سکتے. نہیں دیکھیے, اس میں چونکہ آخری میں اختصار کے ساتھ ایک بات کہنا چاہوں گا. پہلی چیز تو یہ جو محمود مدنی صاحب کا, ہم میں سے کوئی بھی آدمی مدرسوں کی اہمیت کا انکار نہیں کر رہا. بے شک, میں نے اپنے تمہیدی کلمات میں کہا کہ 70 سال میں مسلمان یہاں ہے, اپنی مذہبی شناخت کے ساتھ میں ہمارے مدارس کا بہت بڑا کردار. بالکل سچ بات ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ مدارس کسی نہ کسی ادارے کے ساتھ تو جڑیں گے. بھائی کیا وہ رابطہ مدارس دیوبند کا ہو یا بریلویوں کو شو, کہیں نہ کہیں تو آپ کو جڑنا پڑے گا, اور کہیں نہ کہیں جواب دہی ہونی چاہیے اس کی, آپ کو جڑنا چاہیے. تیسری چیز جو ربانی صاحب جو سب سے اہم ترین چیز, وہ جو بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ ہم ایک ادارہ بنانے جا رہے ہیں. چلیے مکتب مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ مدرسے کا مکتب, محلے کا مکتب ہونا چاہیے, اس میں کچھ. جب آپ ہمیں ایک ادارہ بنانا چاہتے ہیں, اس ادارے جیسے اسکول کے لیے پرمیشن کی ضرورت پڑتی ہے, اتنی ہم کو زمین چاہیے, وہ نقشہ اس طریقے سے پاس ہوگا. میں کہتا ہوں جب کوئی ادارہ بنے, اس ادارے کے بنتے وقت کوئی اصول ہمارے پاس نہیں ہے. محمود مدنی صاحب نے تحفظ مدارس میں مولانا اشد صاحب کی جو تقریر سنی میں نے, اس میں یہی تھا بھائی کہیں نہ کہیں آپ دیکھیے, میں کہتا ہوں آج انکم ٹیکس کی بات کر رہے ہیں, آج ہم سرکار کی بات کر رہے ہیں, آج ہم CCTV کی بات کر رہے ہیں,
ہمارے جو بڑے ادارے تھے وہ کسی بھی مکتب فکر کے ہوں وہ سالانہ گوشوارے چھاپتے تھے. اگر انصاری صاحب نے دیکھا ہوگا اتنا آیا اتنا خرچ ہو اتنے کہ ہم پہ قرض ہے. آج کوئی مدرسہ گوشوارہ دینے کو تیار نہیں ہے. آج آپ ان چھوٹے میں بڑے مدارس کو نہیں کہہ رہا. دیکھیے جو گلی محلوں میں ایک جگہ میں جانتا ہوں جس بہت سی بستیوں میں جہاں کرائے پہ لوگ دکانوں میں مدرسے چلا رہے ہیں, میں ان سے پوچھتا ہوں ہر کوئی جامعہ لکھتا ہے, جامعہ سے کم کو نام نہیں لکھتا ہے. وہاں ہوا نہیں, وہاں روشنی نہیں, بچوں کی صورتحال آپ دیکھ لیجئے, یعنی یتیم خانے شرمائیں گے. میرا کہنا ہے آپ کے تعلق سے, آپ کے وسیلے سے, کہ خدا را ہمارے اداروں اور مدارس نے جو کام اس حیا قوم کے لیے کیا ہے اس کو شرمندہ نہ ہونے دیں. مکاتب کو اسی نہج پہ چلائیں اور اہل مال بھی جو ہے اپنی زکوٰۃ و صدقے سے نہیں بلکہ دل کھول کے ان مدارس کو بھی اسی نہج پہ لے کے آئیں جو ماڈرن اسکول چلتے ہیں. بالکل مولانا شعیب صاحب, یہ بات تو آپ مانتے ہیں کہ واقعی جو ہے وہ خامیاں ہیں ان کو جو ہے وہ دیکھنے کی ضرورت ہے اور وہ اسٹینڈرڈ جو ہے وہ بھی ایک لیول تک لے جانے کی ضرورت ہے, اور اس کے اوپر جو ہے سیاست ہوتی ہے وہ ایک الگ بات ہے, اس کو سیاست کرنے والے سیاست بھی کرتے رہیں گے, لیکن کم سے کم جو مدرسے کے ناظم ہیں ان کو ایک اسٹینڈرڈ جو ہے وہ مینٹین کرنا پڑے گا, تبھی جا کر کے یہ جو جتنی بھی باتیں ہو رہی ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ کم سے کم ان کو بند کیا جا سکے گا, روکا جا سکے گا. یہ بالکل سچی بات ہے. یہ جہاں تک جس ادارے کی بنیاد اس کا اساس اگر خوف خدا پر مبنی ہے, چاہے وہ عالم ہو, مالدار ہو, غریب ہو, کوئی ہو, خوف خدا پر مبنی ہوگا تو وہ ادارہ, اس ادارے میں اخلاص پیدا ہوگا. جب اخلاص پیدا ہوگا تو ادارہ ترقی کرے گا. جی. اور ادارے کے ذمہ داروں کو یہ چاہیے کہ ادارے کی جو ہر ادارے میں 3 چیزیں ہوتی ہیں, تعلیم, تعمیر, تنظیم. تعلیم, تعمیر, تنظیم, یہ تینوں چیزیں اگر پائے تکمیل کو پہنچی ہوئی ہیں ادارہ روز روشن ہوگا. ٹھیک. جہاں تک مسئلہ ہے صرف مولویوں کی کمی نہیں ہے, ہم اہل مالدار, اہل علم, وہ طبقہ جو سرمایہ دار ہیں, علم دوست حضرات ہیں, ان کو بھی چاہیے جیسا کہ ہمارے دہلوی صاحب نے کہا اپنی زکوٰۃ خیرات سے ہی مدرسہ نہ چلاؤ, اپنا نجی مال بھی خرچ کرو, ٹائم دو. بالکل صحیح ہے. ہاں کبھی کبھی جانا چاہیے, کچھ کمیٹیز ایسی بننی چاہیے. سچ بات ہے. ایک بات عرض کروں, اگر مدرسہ اچھا بہت دیر خاموش ہوں, صرف میری غلطی نہیں, غلطی آپ کی بھی ہے. تو مدرسہ اگر اچھا ہوتا ہے, ایڈوانس ہوتا ہے, اس میں مدرس اچھے ہوتے ہیں, تو صرف زکوٰۃ اور خیرات ان کو نہیں دی جاتی, ان کی مدد ہر طریقے سے کی جاتی ہے. جی, اور جو بڑے بڑے مدارس ہیں وہ زکوٰۃ اور خیرات پر نہیں چل رہے ہیں, وہ امداد پر چل رہے ہیں. وہ امداد پر چل رہے ہیں. بالکل سچائی ہے, بالکل صحیح ہے. وہ امداد پر چل رہے ہیں. سسٹم لائیے نا, لوگ دینے کو تیار ہیں. اب جب بچہ ہی غریب سا نظر آئے گا, اس کی سوچ ہی صرف, مدرسے کے بچے سے پوچھا بھائی 2 اور 2 کتنے ہوتے ہیں, اس نے کہا 4 روٹی ہیں. جب اس کی سوچ ہی ہے تو اب اس کو 4 روٹی محدود کر دی گئی ہے, سوچ یا محدود ہو گئی ہے. یہ بڑا جو ہے مسئلہ ہو گیا ہے. انصاری صاحب آپ کو کیا لگتا ہے, جیسے یہ بات اٹھی ہے کہ بھائی مدرسوں کو جو ہے وہ چلانا, مدرسے کھولنا, یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے, چونکہ آپ کو جو ہے وہ اس کے کاغذ لے کر کے کہیں نہ تو ڈی ایم کے پاس جانا, نہ جو وہ کوئی آفیسر ہوگا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے جڑا ہوا, نہ اس کے پاس جانا, نہ کسی اور منسٹر کے پاس جانا. آپ کو تو صرف یہ کرنا ہے کہ ایک کمرہ یا 2-4 کمرے ہوں آپ کے پاس, جو ہے وہ ایک کہنا ان کا کہ جامعہ لکھ لیا یا کچھ اور لکھ لیا, وہ ادارہ جو ہے آپ نے کھول لیا اور آسانی سے چندہ بھی پھر مل جاتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کریڈیبلٹی بھی ہو, کچھ جواب دہی ہو, اور کہیں نہ کہیں مطلب جو ہے چیک اینڈ بیلنس ضرور ہو, اور وہ اسٹینڈرڈ جو ہے ان کا تبھی مینٹین ہو پائے گا. دیکھیے, اس کے لیے مدرسہ بورڈ وغیرہ کام کرتے ہیں, ان کے کچھ نارمس اینڈ گائیڈ لائنس بھی ہوتی ہیں کہ وہ کیسے اسٹیبلش ہو. وہ الگ بات ہے کہ وہ فالو نہیں ہوتا. اور لیکن میں اس میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں مدرسوں میں مسلمانوں کے 3 سے 5% ہی بچے جاتے ہیں, اور وہ یہ بات صحیح ہو گئی ہے کہ ثابت ہو چکی ہے کہ وہ سچر کمیٹی نے بھی 4% بتانا چاہوں گا کہ اس وقت جس پس منظر میں ہم یہ تمام باتیں کر رہے ہیں وہ یو پی کے کنٹیکسٹ میں, اور یہ ایک معاملہ پولیٹیکل بھی ہے. ایک پولرائزیشن پولیٹکس کا یہ بہت حصہ بن گیا ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو پورے ہندوستان میں جو تعلیمی نظام ہے وہ بہت ہی سیٹسفیکٹری نہیں ہے. آئے دن اگر آپ دیکھیں تو یہ ہے کہ ہندوستان میں کوالٹی جو ہے بگڑی ہوئی ہے, اور اب بھی SC ST اور OBCs کا پارٹیسپیشن جو ہے بہت کم ہے, اور ڈراپ آؤٹ بچوں کا بہت زیادہ ہے, جس میں ظاہر ہے کہ مسلم بچے بھی اس میں شامل ہوتے ہیں. تو میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ ایک یو پی میں جو ہوا ہے وہ ایک سیاسی اس کا بیک گراؤنڈ ہے, اور اسی وجہ سے ان کے اوپر ایلیگیشن لگایا جاتا ہے. میں آپ سے یہ بتانا چاہوں گا کہ اور بھی کمیونٹیز اس طرح کے مدرسوں کی طرح اپنے انسٹیٹیوشن چلاتی ہیں, جس میں میں بتانا چاہوں گا کہ RSS BJP جو ہے شیشو مندر چلاتی ہیں. اگر ان کی حالت کو دیکھیں تو وہاں بھی بچوں کو اسی طرح کی
बीमारियां होती हैं उसी तरह की पानी मिलते हैं, खाने मिलते हैं, जैसा कि मौलाना अतहर साहब ने जिसका जिक्र किया। जो आए दिन हम जो एजुकेशन में जो डिस्कशंस होती हैं और बहुत सारी और कम्युनिटीज़ के बारे में पता चलता है या और गाँव में पता चलता है जहाँ पे हेवी SC/ST पॉपुलेशन है, ट्राइबल पॉपुलेशन है, वहाँ तो हालत और भी बदतर है। मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं आपसे अर्ज करना चाहूँगा कि जब आप ये डिस्कस कर रहे हैं तो इसके ऊपर बहुत सारा एलिगेशन है कि बाहर से फंडिंग आती है, मदरसों में जो है वो टेररिस्ट। नहीं, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है साहब, बाहर से फंडिंग जरूर आती है लेकिन इसका गलत इस्तेमाल नहीं होता। नहीं, मैं आपसे ये गलत इस्तेमाल नहीं होता, उसका तालीम के मैदान में जो है वो पैसा खर्च होता है। जिस कंटेक्स्ट में ये सवाल उठा है मदरसों पे, उसको हमें बहुत सहम करके उसके ऊपर बात करनी है। और जहां रहा सुधार करने की बात, तो सुधार तो जाहिर है कि एक ये कंटिन्यूअस प्रोसेस होना चाहिए, और सिर्फ मदरसों की नहीं, मैं कहूंगा कि और भी जो इंस्टीट्यूशंस हैं, एजुकेशन सिस्टम, वहां पे सुधार की जरूरत है। आपने जो फरमाया उसमें से तस्सीह कर दूं, मेरा कहना यह है कि चूंकि हमारे जो इदारे हैं इनमें कुरान और सुन्नत को हम असास मानते हैं, अकीदे के एतबार से भी रखते हैं, इसलिए हमारी जिम्मेदारी और उससे बढ़ जाती है। दूसरा ये तो जिम्मेदारी की बात है कि इतनी हुकूमतें यहाँ आज तक आ चुकी हैं। कभी रब्बानी साहब एक जिम्मेदार चैनल पे, एक जिम्मेदार पैनल और एंकर के सामने कह रहा हूँ, कोई हुकूमत, कोई इदारा, मरकज़ी, ये मौजूदा हुकूमत भी ये साबित नहीं कर पाई कि हमारे इदारों ने कहीं मिसयूज किया है। हम साबित कैसे करेंगे जब होता ही नहीं है? हम पहले दिन से इस मुल्क की तामीर में बिल्कुल ठीक है, खड़े हुए थे और आज भी हम खड़े हुए हैं। चूंकि ये बात सही है कि पैसा तो बहुत सारे ममालिक से आता है यहाँ पर, लेकिन वो पैसा दीनी तालीम पर खर्च होता है, मदरसों के इंतजाम पर खर्च होता है। लेकिन बहरहाल ये जो पूरा सिस्टम है, दीनी मदरसों का पूरा नेटवर्क है, ये बहुत बड़ा नेटवर्क है, और इस नेटवर्क को या इस मदरसा एजुकेशन सिस्टम को झुटला नहीं सकते, इसकी अहमियत को कम नहीं कर सकते। बहुत अहमियत है इसकी। 1857 की लड़ाई जो है वो अगर उसको देखा जाए, उसमें बड़ा रोल रहा था दीनी मदारिस का, उलमाए किराम का। तो इस मुल्क को आज़ाद कराने में भी मदरसों ने, दीनी मदरसों ने और उलमाए किराम ने बड़ा रोल अदा किया है। उसकी अहमियत को कम नहीं किया जा सकता। लेकिन इस सब के बीच कहीं ना कहीं सोचने की ज़रूरत है। जो इंतज़ामिया है, मदरसा इंतज़ामिया, उन्हें सोचना पड़ेगा। जो स्टैंडर्ड है दीनी तालीम का वो बेहतर है, इसमें कहीं कोई शक नहीं है, लेकिन जो दुनियावी तालीम है, जो वक्त की ज़रूरत है, उसके हिसाब से क्या तालीम दी जा रही है कि नहीं दी जा रही, इसके ऊपर भी गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। गुंजाइश जो है वो सुधार की हमेशा बनी रहती है, ये ज़रूर जहन में रखें सारे जो हैं, जो मदरसा चलाने वाले, जो मदरसा इंतज़ामिया है, गुंजाइश वो हमेशा बनी रहती है। और सियासत भी होती रहेगी, हुकूमतें अपना काम करती रहेंगी, लेकिन जो इंतज़ामिया है उसको गौर व फिक्र करके इन दीनी मदरसों के सिस्टम को, निज़ाम को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए इक़दामात उठाने चाहिए। आप सबने प्रोग्राम देखा, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आदाब।